بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی اردو نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. سعودی وزارت صحت کی جانب سے وزٹ ویزے کے بارے میں بہت اچھی خبر آ گئی ہے، جس میں بہت زیادہ سہولت غیر ملکی افراد جو سعودی عرب میں فیملی کو وزٹ ویزے پر بلائیں گے یا ابھی بھی موجود ہیں، انہیں بہترین قسم کی سہولت دینے کے بارے میں سعودی وزارت صحت نے اعلامیہ جاری کر دیا ہے. تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ سعودی وزارت صحت نے وزٹ ویزے پر موجود افراد جو کہ سعودی عرب میں موجود ہیں، انہیں کرونا سے بچاؤ کے لیے مفت ویکسینیشن فراہم کرنے کی سہولت کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے. سعودی عرب کے ذرائع کے مطابق وزارت صحت نے وزٹ ویزے پر موجود غیر ملکیوں کی سہولت کے لیے مملکت کے مختلف شہروں میں ویکسینیشن سینٹر بھی مخصوص کر دیے ہیں. وزارت صحت کے ٹول فری نمبر 937 یعنی 937 پر کال کر کے ان ویکسینیشن سینٹر کے بارے میں معلومات غیر ملکی افراد حاصل کر سکتے ہیں، جہاں وزٹ ویزے پر موجود افراد کو ویکسین لگائی جائے گی. واضح رہے، اس سے پہلے وزارت صحت نے تمام سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکی افراد کے لیے مفت ویکسینیشن کی سہولت فراہم کرتے ہوئے کہا تھا کہ دوسرے مرحلے میں وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے ویکسینیشن کے بارے میں اعلان کیا جائے گا، جو کہ جاری کر دیا گیا ہے. وزٹر کے لیے ویکسینیشن کے حوالے سے رجسٹریشن کے بارے میں اخبارات میں جو معلومات آئی ہیں، اس کے مطابق ویکسین لگوانے کی پیشگی وقت حاصل کرنے کی سہولت کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے. خیال رہے، توکلنا اپلیکیشن کے ذریعے ویکسینیشن کے حوالے سے میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا جاتا ہے، جو وزارت صحت کی جانب سے مکمل تصدیق شدہ ہوتا ہے. پوری دنیا میں یہ قابل قبول ہے. غیر ملکی افراد جو وزٹ ویزے پر سعودی عرب میں موجود ہیں یا آنا چاہیں گے، ان تمام لوگوں کے لیے سعودی حکومت کا یہ بہت اچھا اقدام ہے، جسے اپریشیٹ کیا جاتا ہے. ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام علیکم.